5, 4, 3, 2, 1. السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو عائشہ بیوٹی نیٹ ٹپ۔ امید کرتی ہوں آپ لوگ سب خیر خیریت سے ہوں گے، بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خوش ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو میں آنکھوں کی روشنی تیز کرنے کا وظیفہ بتاؤں گی، نہایت ہی مختصر مگر انشاءاللہ تعالی بہت مؤثر وظیفہ ہوگا۔ اگر آپ کی آنکھوں کی روشنی بہت زیادہ بھی کم ہو گئی ہے یا آپ کی بصارت ایون چلی گئی ہے تو بھی آپ کو اس وظیفے سے انشاءاللہ تعالی اللہ کے کرم سے شفا ملے گی۔ مجھے اس کی فرمائشیں بھی تھیں کہ بہت سارے لوگوں کی آئی سائٹ بہت زیادہ کم ہو جاتی ہے، کہ انہیں پڑھنے لکھنے میں، یا کچھ اسٹوڈینٹس ہوتے ہیں انہیں بہت زیادہ دشواری ہوتی ہے، اور بعض تو بچے بہت چھوٹے ہوتے ہیں، تو ان کی ماؤں کی بھی فرمائشیں تھیں کہ ہمیں کوئی نسخہ، چھوٹے بچوں کو ہم جو ہے وہ طرح طرح کی دوائیں یا ریمیڈیز نہیں بتا سکتے، نسخے نہیں بتا سکتے، اسی لیے وظیفہ سب سے بیسٹ ہے۔ تو آپ لوگ اگر آپ کے بچوں کی نظر کمزور ہے تو آپ یہ وظیفہ خود کریے، اگر آپ بڑے ہیں آپ کی نظر کمزور ہے تو آپ یہ تب بھی خود ہی پڑھیے۔ تو آپ نے کرنا اس کے لیے کیا ہے کہ آپ کو میں چار اسم مبارک بتا دیتی ہوں، یا رحمان، یا رحیم، یا اللہ، یا سلام۔ آپ نے 41 بار اس کو پڑھنا ہے، ان تمام اسم کو آپ نے اکٹھے یعنی ایک ہی لائن میں بولیں گے اور 41 بار پڑھنا ہے، اور دونوں ہاتھوں پر آپ نے پانی لینا ہے اور اس پر دم کرنا ہے، اس پانی کو آپ نے ہاتھوں پہ لینا ہے، اس پر دم کرنا ہے یعنی پھونک ماریں گے یہ پڑھنے کے بعد، اور اس پانی کو آپ نے چہرے پر ڈالنا ہے، چہرے پر ڈالنے کے بعد سارے چہرے پر مل لیں، اور آنکھوں پر آپ نے خصوصی طور پر ملنا ہے۔ یہ عمل آپ نے 7 دن بلا ناغا روزانہ کرنا ہے۔ اگر بچوں کی نظر کم ہے یا آنکھوں کے ساتھ کوئی بھی مسئلہ مسائل ہے تب بھی آپ یہ وظیفہ کر کے بچوں کی آنکھوں پہ پانی لگائیں، انشاءاللہ تعالی 7 دن کے عمل سے آپ کو بہت بہترین رزلٹ نظر آئے گا انشاءاللہ تعالی، اور آپ کو اس سے لازمی فائدہ ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے یہ کہوں گی کہ آپ لوگ مجھے کمنٹس میں فیڈ بیک لازمی دیجئے، اپنی رائے بتائیے تاکہ مجھے پتہ چلتا رہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے بہتر کام کر رہی ہوں یا نہیں، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالی نئی ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خوش رہیے، آباد رہیے، اللہ حافظ۔